बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। शाह अहमद फारूकी एकेडमी के प्रोग्राम गोशे अदब में खुश आमदीद। आज हम गोशे अदब में जिस किताब पर गुफ्तगू करेंगे उसका नाम है जग बीती कुछ यादें कुछ बातें। एक बहुत ही दिलचस्प आप बीती है एक ऐसी खातून की जो राजस्थान से हिजरत करके पाकिस्तान आती हैं, जिन्होंने फिर लालू खेत में अपना इब्तदाई अरसा गुजारा है और उसके बाद पूरी दुनिया देखी है। न सिर्फ ये कि पाकिस्तान की कई जगह देखी बल्कि पाकिस्तान से बाहर की जगह देखी। बहुत दिलचस्प आप बीती। इसकी सखामत तो नहीं जाई गई, 750 से ज्यादा सफात इसमें मौजूद हैं, लेकिन असल चीज ये क्योंकि ये पहले फेसबुक पे किस्वार छपती रही है, लिहाजा इस आबीती का फॉर्मेट ऐसा है कि दो और तीन सफात पर मुश्तमिल कई वाकयात इसमें दिए हैं। आप जब चाहें इस आबीती को जहां से शुरू कर दें और जितनी देर आप पढ़ना चाहें पढ़ें और उसके बाद उसको अगली नशिश में फिर पढ़ लें। तो एक बहुत ही दिलचस्प किताब है और उसका जो मुझे सबसे अच्छा जो पोर्शन शुरू ही का लगा कि जहां इन्होंने लालू खेत की आबादकारी का जिक्र किया, उस जमाने के लालू खेत का जिक्र किया। मैं ये चाहूंगा कि इसमें से इसका एक इब्तिदाई हिस्सा आपको पढ़कर सुनाऊं जिसका नाम है मेरी गली। बात हो रही थी जमादारों की। ये साइकिल पर आते थे, दोनों तरफ दो बड़े ड्रम लटके होते थे। हर घर से गंदगी उठाते। हिंदू औरतें या मर्द ये काम करते थे या क्रिश्चियन। कभी किसी मुसलमान को ये काम करते नहीं देखा। जहां जहां से जमादार गुजर जाते वो जगह देर तक महकती रहती। क्या गली क्या बाजार। अगर ड्रम का कोई दीदार कर लेता तो अनवाओ अफसाम के नमूने नजर आ जाते। अगर हमारे जमाने का कोई बड़ा बुजुर्ग तुमसे ये कहे कि हमने वो देखा है जो तुमने नहीं देखा, तो आंख बंद करके यकीन कर लेना। लालू खेत किसी जमाने में खेत होता होगा, अब वहां लियाकताबाद है। खान लियाकत अली खान के नाम पर इसका नाम रखा गया है। वैसे बरसों ये लालू खेत के नाम से ही पुकारा गया। जब आबादी बढ़ने लगी तो हर गली में भैंसें नजर आने लगी। ग्वाले भी धड़ाधड़ मकान खरीदने लगे। तकरीबन हर गली में इंसानों के साथ साथ भैंसें भी आबाद हो गई। यक नशुद दो शुद, ताजा ब ताजा नौ ब नौ गोबर। बकौले शायर जब जरा गर्दन निकाली देख ली। मैं, उस्मान भाई और बाजी इसी गली में खेलते थे। मुन्ने भाई जरा बड़े थे, वो महल्ले के दूसरे लड़कों के साथ खेलते थे और बाजी और उस्मान भाई की जब लड़ाई होती तो दोनों ने एक दूसरे की चिड़ बनाई हुई थी। उस्मान भाई कहते काड़ी चिड़िया और बाजी कहती बोल दीदा। उस्मान भाई और बाजी से मादत के साथ। मुन्ने भाई मरहूम जब ज्यादा बाहर निकलते तो खाला साहिबा कहती और साथ में अम्मा भी ये डांगर तो बस हर वक्त बाहर रहता है। टोंक वाले भी नाम रखने में बड़े माहिर होते थे। यही वजह मैंने भोपाल वालों में देखी। मेरे मियाँ जेठ और देवरों के नाम मुन्नन मियाँ, छम्मन मियाँ और बाबू मियाँ थे। सिवाय एक देवर अनीस मियाँ के, उनका नाम असली भी यही था। खुद हमारे खानदान में कितने ही भूरा थे, कितने ही भोंदू, भोंदा, भैया, भुंडू और मच्छू, कंजू, ये सब उर्फियत होती थी। मुन्ने भाई का असल नाम मुनीरुद्दीन था, लेकिन उर्फियत उमर थी और सब मुन्ना कहते थे। बहुत लोग उन्हें अभी भी नहीं जानते कि नानी अम्मा उनको हमेशा से उमर मियाँ कहकर बुलाती थी और उस्मान भाई को उस्मान मियाँ। घर से बाहर निकलते तो बड़े अच्छे अच्छे मनाजिर देखने को मिलते थे। कहीं दूध वाले दूध निकाल रहे होते, कहीं चारा डाल रहे होते थे, कहीं भैंसें खड़ी पेशाब कर रही होती थी, तो कहीं गोबर के ढेर लगा रही होती, कहीं कुछ तो कहीं कुछ। घर में होते तो चिड़िया पकड़ करते, टोकरा खड़ा करके लकड़ी में डोरी बांध के दूर छुप कर बैठ जाते। बाजरा देख के चिड़िया आ जाती और हमारी ईद हो जाती। फिर खाला अम्मा को बुलाते, एक चादर टोकरे में डालती, हम तीनों हर तरफ से चादर को दबा के बैठ जाते। खाला अम्मा एक तरफ से चादर के नीचे से टोकरे में हाथ डालकर चिड़िया पकड़ लेती, हम में से किसी के हाथ में दे देती। अब हम तीनों इसको रंग कर उड़ा देते।
नानी अम्मा कहती, अरे कमबख्तो, जब ये अपने घर जाएगी तो इसके बच्चे ऐसे नहीं पहचानेंगे। एक बार हादसा हो गया। हुआ ये कि हम सब टोकरे के आसपास चादर को दबाए बैठे थे। खाला साहबा बहुत देर तक टोकरे में हाथ डाले चिड़िया ढूंढती रही, मगर चिड़िया हाथ नहीं आई। जब चादर उठाई और झाड़ी तो चिड़िया मरी हुई निकली। शायद हम में से किसी के पांव के नीचे दबकर मर गई थी। हम सबको बहुत अफसोस हुआ और कई दिन रहा। हम तीनों का दूसरा पसंदीदा खेल लूडो और मोनोपोली था। ये मैं बता दूं कि जिस साल हमें घर मिले उसी साल दीवारें भी बन गई। वाले साहब ने और ताया अब्बा ने एक एक कमरा और बना लिया। बाथरूम और लेटरिन भी बन गए। फिर गली की खुदाई शुरू हो गई। मैंने अपने बचपन से पठानों को मेहनत वाले सख्त काम करते देखा है। हमारी गली में गटर लाइनें डाली जा रही थी। मैं अपने दरवाजे में खड़ी उनको काम करते देखती रहती थी। जब वो काम से फारिग हो जाते तो एक तरफ बैठ के हाथ मुंह धोते और कपड़े में से अपनी रोटियां निकालते और प्याज मिट्टी से तोड़ कर उसके साथ खाते। न सालन न सब्जी। आज भी ये कौम सारे मेहनत मशक्कत के काम करती है। गटर लाइन डालने के बाद गंदी गली भी साफ सुथरी नजर आने लगी और नालियों का पानी गटर में जाने लगा तो लोगों ने कुछ सुकून का सांस अब उन्हें ढूंढ। आप लोग सोचते होंगे कि हम सिर्फ 4 बच्चे थे। नहीं, हमारी नफरी में बतदरीज इजाफा भी हो रहा था। जब कोई जानता भी न था कि बच्चे 2 ही अच्छे, लिहाजा मसले मसाइल अपनी जगह, बच्चे अपनी जगह। बात वहीं से शुरू करते हैं। गली साफ हो गई। दूसरी तरफ चौड़ी गली जिसमें भैंसों का राज था, इसमें भैंसों को निकाल दिया गया। हुकूमत ने सारे दूध वालों को लालू खेत से निकालकर भैंस कालमी लांडी में आबाद कर दिया। उन दिनों मामू साहब रोजाना एक सिपाही को हमारे घर भेजते थे। उस वक्त मैं बहुत छोटी थी। सिपाही हम चारों को ले जाता, फिर दोस्त सिनेमा में बिठा देता। फिल्म उस वक्त की बड़ी अय्याशी होती थी, मगर मैं एक बार ऐसी डरी कि खूब रोई। उस वक्त मेरी समझ में खास कुछ नहीं आता था। अम्मा बताती थी कि वो इंडिया की फिल्म नगीना थी, उसमें कोई गूंगा था। मैं इससे ऐसी डरी कि फिर सिनेमा हॉल में बहुत अरसे तक नहीं गई। उस वक्त इंडिया की हर नई फिल्म पाकिस्तान में आती थी। हमारे यहाँ जो भिश्ती पानी भरने आता था उसका नाम लियाकत था। उसकी उम्र 17-18 साल होगी। हर घर की पिछली गली का दरवाजा सारा दिन खुला रहता, बस एक टाट का भारी पर्दा पड़ा रहता। जो कोई आ जाता आवाज देता। भंगी भिश्ती वहीं से आते जाते थे। जब वो आवाज देते घर की औरतें पर्दा कर लेती। गली में फकीर भी आते और एक दही वाला सर पर मटकी रखे आता और गंदी गली में आवाज लगाता, दही वाला दही। अम्मा और खाला को कभी कढ़ी पकाना होती तो उससे खट्टा दही ले लेती। एक फकीर तंबूरा बजाता हुआ आता। वो हर जुमेरात को जरूर आता था और बड़ी अच्छी आवाज में गाता था, अल्लाह अल्लाह आज प्यारे नबी की बारात है, मेराज की रात है, ये पहली मुलाकात है, और आगे अल्लाह जाने क्या क्या गाता था। लियाकत भिश्ती जब पानी लाता पर्दे के पीछे से मेरा नाम लेकर जोर से पुकारता, सुरैया। अम्मा पर्दे में हो जाती और वो पानी भर के चला जाता। जब कोई नई फिल्म आती लियाकत शायद पहले ही दिन से देख कर आ जाता और फिर अपनी साइकिल पर गली में घर घर पानी भरते हुए सारा दिन उसी फिल्म के गाने गाता रहता। अनजान फिल्म के गाने और न जाने किन किन फिल्मों के गाने गाता रहता, और वो भी बड़ी टीप टॉप से। सर में तेल लगा हुआ, कंघा किया हुआ, मांग निकली हुई, आंखों में सुरमे की डोरियां। उसका एक गाना दिन छुप गया निकले तारे मुझे अभी भी याद है। हफ्ते में एक दिन हमारा धोबी चांद खान आता था। खानदान के और लोग भी अपने कपड़े उसी से धुलवाते थे। सब अपने कपड़े लाकर सहन में ढेर लगा देते। कपड़ों के बड़े बड़े पोटले आंगन में पड़े होते थे। जब धोबी आता अम्मा बैठकर सबके कपड़े गिनती करती। लिखना पढ़ना इतना जानती थी कि हिसाब किताब खूब कर लेती थी। खाला साहिबा उस्मान भाई से हिसाब करवाती। बेचारी बेहद सादा तबीयत की थी। कभी खर्चा हिसाब से ज्यादा हो जाता तो ताया अब्बा के डर से उस्मान भाई से हिसाब को बैलेंस करवा देती। एक दिन हिसाब में ऐसी ही ऊंच नीच हो गई तो हर चीज पर पैसे बढ़ाकर लिखवाने लगी।
آخر عثمان بھائی پریشان ہو گئے کہ اماں آخر کس چیز میں پیسے بڑھاؤں. ان کی ایک چھوٹی سی صندوقچی تھی جس میں وہ تالا لگا کر رکھتی تھی. چابی آدھار بند میں بندی ہوتی تھی. ایک مرتبہ کسی بچے نے صندوقچی باہر پھینک دی. صبح دودھ والا آیا اور جب کوئی دودھ لینے گیا تو اس نے صندوقچی ان کو دے دی. جب اماں کپڑوں کے ڈھیر سے تنگ آ گئی تو سب کو کہلا بھیجا اپنے اپنے کپڑے گن کر بھیجو, میں نہیں لکھوں گی. کپڑے آنا بند ہو گئے. ہمارے محلے میں 2-3 گھر اور بھی تھے ٹونک والوں کے, ان سے ہماری رشتے داری بھی ہوتی تھی. ان کے یہاں ہم نے قرآن شریف بھی پڑھا. ایک شاہ صاحب تھے جو ہمارے مولانا عزیز میاں کے برابر میں رہتے تھے. شاہ صاحب ہر سال بڑی دھوم دھام سے 11ویں شریف کرتے, ٹینٹ لگواتے, رات بھر قوالیاں ہوتی, لوگ نظر نیاز دیتے. قوالی جب شباب پر ہوتی تو تہذیبیہ کے بوڑھے دادا اور شاہ صاحب وجد میں آ جاتے اور باقاعدہ کھڑے ہو کر رقص کرنے لگتے. ہمارا گھر ان کے گھر سے 2-4 گھر کے فاصلے پر تھا. ہم سب بچے وہیں سے اپنے برآمدے میں آدھی رات تک یہ تماشا دیکھتے رہتے اور پھر سو جاتے. والد یا تایا صاحب میں سے کوئی نہیں جانتا تھا. شاہ صاحب اور مولانا کا گھر برابر تھا. بیچ کے دیوار میں موقع تھا, یعنی ایک اینٹ نکلی ہوئی تھی. شاہ صاحب کے پاس کوئی مرید کسی کام کے لیے آتا تو شاہ صاحب کی بیوی, جو واقعی بڑی اچھی خاتون تھی, مولانا کی بیوی سے کہتی کہ مولانا سے اس قیام کے لیے ایک تعویذ دلوا دو. مولانا تعویذ سے شاہ صاحب کے مرید کا کام ہو جاتا. شاہ صاحب کی محبت میں مشغولی ہو جاتی اور جو نذرانہ الگ سے ملتا. مولانا سے ہم دونوں بہنوں نے قرآن شریف بھی پڑھا ہے. کبھی مولانا کی ساس بی سے اور کبھی مولانا کی بیگم حمیرہ آپا سے. پھر سب پڑھنے کے بعد آخر میں مولانا کو سنایا کرتے. مولانا آرام باغ کے مدرسے میں پڑھاتے تھے. شام کو ہم دونوں بہنیں ان کو قرآن شریف سنانے جاتی تھی. وہ میرے لیے فرماتے تھے سریا حافظ کی طرح پڑھتی ہے. الحمدللہ مولانا مرحوم کا پڑھایا ہوا سبق آج تک یاد ہے. جب چھپر کا زمانہ تھا, صحن میں پلنگ بچھے ہوتے تھے. ہم سب بچے اپنے دادا بابا کے آس پاس بیٹھ جاتے. رات کو جب پورا چاند نکلا ہوتا, بابا ہمیں گلے بکاولی, گیند بادشاہ زادی, الادین اور دیو پریوں کی ایسی اچھی کہانیاں سناتے تھے کہ بس مزہ آ جاتا تھا. کبھی کبھی موڈ میں ہوتے تھے پہلیاں بھی بجھواتے, جب تک ہماری آنکھیں نیند سے بند نہیں ہونے لگتی. ہم ان کے پاس سے نہیں ہلتے تھے. بابا سے کہانیاں ہم ہی نے نہیں, پڑوس کے بچے بھی بڑے ذوق شوق سے سنتے تھے. چاندنی راتوں میں کھیل بھی ہوتے تھے. کوڑا جماشائی کھیلنے میں بہت مزہ آتا تھا. جب کبھی پھوپھیزاد بہن تنویر یا ماموزاد بہنیں رہنے آ جاتی تو چادر چھپائی کھیلنے میں بھی بڑا مزہ آتا تھا. پڑوس میں ایک لڑکی تسنیم, دیوان جی کی بچی, ہم سب سے چھوٹی تھی. وہ ہمارے ساتھ کھیلنے آتی تھی. اکثر ہم اس کو کوڑا اس کے پیچھے رکھتے تھے, اس کو پتہ بھی نہیں چلتا تھا. پھر اس کی کس کے پٹائی کرتے. خالہ کہتی ارے کب وقتوں مر جائے گی. وہ کتنی بھی پٹ لیتی مگر کھیلنے سے باز نہیں آتی تھی. اس کا ایک بڑا بھائی تھا نعیم, جو لندن پڑھنے گیا تو پرسوں واپس نہیں آیا. اگر آیا بھی تو چند دنوں کے لیے. ماں باپ یاد کرتے کرتے انتقال کر گئے. بڑے شریف لوگ تھے. تسنیم ایک بار دہلی اسکول میں ملی تھی, اپنے بچوں کو لینے آئی تھی اور میں اپنے بچوں کو لینے گئی تھی. اب لوگ یہ بتاتے ہوئے شرماتے ہیں کہ ہم لالو کھیت میں رہتے ہیں. یہ عجیب سی بات ہے کہ ہم کہیں بھی رہیں, لالو کھیت کی وہ گلیاں آج تک نہیں بھولے. کہتے ہیں جو قوم اپنی تاریخ بھول جاتی ہے اس کا جغرافیہ بدل جاتا ہے. لالو کھیت کا افوا اسکول ہمارے سامنے بنا. یہاں خالی میدان تھا. بارش ہوتی تو ہماری بچہ پارٹیاں خالی شیشیاں لے کر بیل گھوٹیاں پکڑنے نکل جاتی ہیں. یہ ایک سرخ رنگ کا کیڑا ہوتا ہے, سرخ مخمل کی طرح. شیشی میں مٹی بھی ڈالتے اور محلے کے بچوں میں زبردست مقابلہ ہوتا کہ کس نے کتنی بیل گھوٹیاں جمع کی ہیں. وہ ہاتھ میں لیتے ہی سکڑ کر گول جاتی تو ہم کہتے بیل بہوٹی پاؤں کھول, تیرا ماما مہندی لایا. اور کچھ دیر بعد وہ چلنے لگتی تو ہماری خوشی کی انتہا نہ ہوتی. اماں نے ہمیں نازم آباد کے ایک اسکول میں داخل کروایا. بس کا انتظام نہیں تھا. ایک آیا ہمیں چھوڑنے اور لینے جاتی تھی. ڈاکخانے کا بس اسٹاپ جو آج بھی مشہور ہے, وہاں 7C اور 7H کی بسیں خالی کھڑی ہوتی تھی.
آیا ہمیں بڑے آرام سے لے جاتی، جب ہمیں لینے آتی تو اماں کو زوردار سلام کرتی، بی بی جی سلام علیک، اور جب واپس لاتی تب بھی وہ زوردار سلام کرتی۔ بس میں سفر کرنا ہمارے لیے بڑی عیاشی تھی، ہمیں اس وقت بڑا مزہ آتا تھا جب ہم شیرشاہ جاتے۔ وہاں مسعود بابا رہتے تھے، ان کے 2 بچے ہماری عمر کے تھے، نجمہ اور بھورا۔ جس دن شیرشاہ جانا ہوتا بڑی خوشی ہوتی، اماں اور خالہ صاحبہ ہم سب کو لے کر 82 نمبر بس میں سوار ہو جاتی۔ بچے زیادہ ہوتے تھے، کنڈکٹر بھی شریف ہوتے تھے، کبھی یہ نہیں کہتے کہ اماں کسی کو گھر بھی چھوڑ کے آئی ہو، وہ سب کو مردوں والے حصے میں بٹھا دیتے، اماں اور خالہ سیٹ پر بیٹھ جاتی اور ہم بڑے مزے سے نیچے بیٹھ جاتے۔ لمبا راستہ تھا، سارے راستے ہنستے بولتے جاتے۔ وہاں جانے کی خوشی اس لیے اور بھی ہوتی تھی کہ نجمہ اور بھورا کے ساتھ دور دور تک کھیلنے جاتے تھے۔ وہاں بڑی بڑی ملیں تھیں، انڈسٹریل ایریا تھا، ہر طرف کارخانے تھے۔ پراچا مل تو بس سے اترتے ہی نظر آتی تھی، بس سے اتر کے طویل فاصلہ تھا، اماں اور خالہ کی گود میں 1 عدد بچہ ضرور ہوتا تھا، وہ راستہ بھی خوشی خوشی کٹ جاتا۔ مسعود بابا تو دفتر گئے ہوتے، وہ ہمارے ابا کے رشتے دار تھے، ان کی بیوی فوراً ہمارے لیے کھانا تیار کرنے لگتی۔ جب تک ہمیں باہر گھومنے کا موقع بھی مل جاتا، ان کا گھر کا بڑا مزیدار کھانا ابھی تک یاد آتا ہے یاد مجھ کو گزرا ہوا زمانہ، وہ جھاڑیاں چمن کی وہ میرا آشیانہ۔ واپسی میں مغرب سے ذرا پہلے روانہ ہو جاتے۔ ایک بار ابا کے ساتھ اتوار کو ہم سب شیرشاہ گئے، چھٹی کا دن تھا، والد صاحب اور مسعود بابا دن میں سیگل اور بگلے مارنے چلے آتے، اماں مغرب تک ان کا انتظار کرتی رہتی، پھر ہمیں لے کر گھر آ گئی۔ نہ جانے کیا ہوا، والد صاحب اس دن بہت دیر سے گھر پہنچے، اماں خوب ناراض ہوئی۔ ہمارے گھر کے قریب جو میدان تھا، بیگم رانا لیاقت علی خان نے وہاں اپوا اسکول کھول دیا۔ اپوا کی کارکن خواتین گھر گھر آ کر خواتین کو ترغیب دیتی کہ اپنی بچیوں کو ہمارے اسکول میں داخل کروائیں۔ اماں نے جھٹ پٹ ہم دونوں بہنوں کو نازآباد کے اسکول سے نکال کر اپوا کے اسکول میں داخل کر دیا۔ ہمیں ایسا لگا جیسے عرش سے فرش پر آ گئے۔ کہاں وہ شاندار اسکول، کہاں دری پر بیٹھ کر پڑھنا۔ شروع میں تو ایسے ہی پڑھا، پھر اسکول بہت شاندار بن گیا۔ ہم دونوں نے بہنوں نے میٹرک یہیں سے کیا، کچی پہلی پکی پہلی سے لے کر برسوں یہیں پڑھا۔ خاندان کی زیادہ تر لڑکیوں نے اسی اسکول سے پڑھا۔ سب لالو کھیت میں رہتے تھے، پیدل کا راستہ تھا، اب ہم اسکول میں ملتے تھے اور چھٹی کے دن کبھی بڑے ماموں کے یہاں چلے آتے، کبھی پھپھی بھی گھر۔ بڑے ماموں ابرار احمد صاحب بہت کمزور تھے، ان کو سب بھائی صاحب کہتے تھے۔ مجھے دیکھتے تو مسکرا کر کہتے، پھر آ گئی تو؟ یہ ان کا خاص جملہ تھا جو میری شکل دیکھتے ہی وہ کہا کرتے تھے۔ رات کو ہم دونوں بہنیں، ماموزاد بہن نسیم اور بھائی خورشید میاں، چاروں مل کر دیر تک ہلا گلا کرتے، تاش بھی کھیلتے، اور بڑی بہن شمیم انگلش کتابوں سے ترجمہ کر کے مجھے کہانیاں سناتی تھی۔ گندی گلی کے دروازے میں کھڑے ہو کر وہ لوگ فلم دیکھنے کی کوشش کرتی تھی جب فردوس سینما کی چھت نہیں پڑی تھی۔ ان کو نہ جانے اتنی دور سے کیسے نظر آ جاتا ہوگا، مجھے تو کچھ بھی دکھائی نہیں دیتا تھا۔ شمیم باجی پوریشیا کی کہانی سناتی تھی، دوسری اب یاد نہیں ہے۔ ہم چاروں مل کر جب زیادہ شور و غل یعنی ہلا گلا کرتے تو ماموں اپنی ڈیوڑی گھر میں داخل ہونے والا ایک چھوٹا سا کمرہ سے نکل کر باہر آتے۔ ایک پلنگ ماموں کا بستر ہوتا تھا، سردی ہو یا گرمی وہیں سوتے تھے۔ اس دور میں وہ ہمیشہ انگلش ناول پڑھتے تھے۔ میری شادی کے بعد میرے شوہر نے جب ان کا انگلش کتابوں کا ذخیرہ دیکھا تو حیران رہ گئے۔ تمہارے ماموں تو بہت قابل آدمی ہیں، انگریزی میں شاعری بھی کرتے ہیں۔ اس دن ہمیں اپنے بڑے ماموں کی غیر معمولی قابلیت اور صلاحیت کا اندازہ ہوا۔ بڑے ماموں کی ایک اور حیرت انگیز بات یہ تھی کہ وہ صبح فجر سے پہلے نکل جاتے، ان کا دفتر ٹاور کے قریب تھا، وہ پیدل روانہ ہو جاتے، کسی غیر ملکی کمپنی میں ملازمت کرتے تھے، اتنی جلدی دفتر پہنچ جاتے کہ دفتر کھلنے سے پہلے سیڑھیوں پر بیٹھ کر اخبار پڑھ رہے ہوتے تھے۔ شام کو بھی پیدل ہی ٹاور سے لال کھیت واپس آتے۔ بڑی ممانی کا لکڑیوں والا چولہا صحن میں رکھا ہوتا، وہ پتلی پتلی گرم گرم روٹیاں توے سے اتار کر دیتی جاتی اور بڑے ماموں روٹی سالن میں بھگو بھگو کر کھاتے آتے۔
ہمیں ان کے ساتھ گرما گرم روٹی کھانے میں بہت مزہ آتا تھا۔ ان کے گھر کے سالن بھی بہت چٹپٹے ہوا کرتے تھے۔ جب رات کو ہم لوگ بستر پر لیٹ جاتے اور زور زور سے باتیں کرتے، ہنستے بولتے، تو ماموں اپنے حجرے یعنی ڈیوڑی سے نکل آتے، ہمارے لحافوں یا چادروں پر ہولے ہولے ہاتھ مارتے، ہلکی پھلکی ڈانٹ ٹپٹ کرتے اور پھر جا کر سو جاتے، اور ہم ان سے ڈرنے کے بجائے ہنستے رہتے۔ ان کا جملہ پھر آ گئی تو اب بھی کانوں میں گونجتا ہے۔ جس دن ان کو تنخواہ ملتی تو پہلے خالہ صاحبہ کے ہاں، پھر ہمارے ہاں آتے۔ احمد مٹھائی والے کے ہاں سے رسگلوں کا کلڑ یعنی 1-1 کلو رسگلوں کی 2 مٹی کے برتن لاتے۔ جب نلوں پر لائنیں پڑنے لگیں تو ماموں کو غصہ آ گیا، جھٹ پٹ گھر میں کنواں کھدوا لیا، جھگڑا ہی ختم۔ ان سے 1-2 گلیاں چھوڑ کر دونوں چھوٹے ماموں اور نانی اماں رہتے تھے۔ گلی کے ایک طرف 5 نمبر نرسری کے سامنے پھوپھی بھی کا گھر تھا، اور ان کے سامنے 6 نمبر میں بڑے ماموں اور چھوٹے ماموں نانی اماں کے گھر تھے۔ ماشاءاللہ سارا لالو کھیت ٹونک پالو قبضہ کر کے بیٹھ گئے تھے۔ کیسا دور تھا! سارا خاندان پورے لالو کھیت میں سما گیا، 1 نمبر 5 نمبر 6 نمبر 7 نمبر 8 نمبر 10 نمبر۔ اب دو ہوئے تو سارے کراچی میں، اب ماشاءاللہ مختلف ملکوں میں۔ آپ نے دیکھا کہ یہ کتنا دلچسپ قصہ تھا۔ میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ اس کتاب کو خریدیے، اس آبیتی کو خریدیے، پڑھیے، اور پڑھنے کے بعد اپنے کسی اچھے سے دوست کو اس کو تحفے میں دیجیے۔ یاد چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔